مجرائی پیدا ہوا تھا سم حسن کے واسطے اور بنا کنجر شاہ اور بنا خنجر شاہ تش اے فلک زینب کو تو نے کیوں پھرایا در بدر ماتم شبیر کیا ماتم شبیر کیا غم ہو کے زخمی جب گرا گھوڑے سے بنے بوترا خاک مرم ہو گئے خاک مرم ہو گئے بے کفن تھا لاشے نوشارن میں اے فلک مو چھپانے کو نہ چاہ مو چھپانے کو نہ چادر تھی دم حسن کا زہر سے ٹکڑے جگر ہوا سپارہ دل کا سے زیر و زبر ہوا سم کا جو روحے پاک پا ظاہر اثر ہوا حال و جمع میں پاگا حالو سیما میں پاگا حالو سیما میں پاگا زندگا راحت میں فرق عاشقاں میں خلل پڑا کٹ کر کلیجہ دشت کے اندر نے کٹ کر کلیجہ دشت کے اندر کٹ کر کلیجہ دشت کے اندر نکا بستر پا درد دل سے تڑپنے لگے امام صدمے سے سبز ہونے لگا سروے سقفام چلائے ہاتھ سے یہ کلیجے کو تھام تھام دوڑو بہن کے کام ہمارا دوڑو بہن کے کام ہمارا وہاں یہ کہتے کہتے زرد رخ پاک ہو گیا چلاتے دے گیا آج گچا چلاتے دے گیا آج گچا چلاتے دے گیا آج گچا گو دوڑے جناب زینب بے قصب رہنا پا دیکھا کے لوٹتے ہیں بچھونے پہ مشتبہ بولیے سر کو پیٹ کے وہ غم کی مبتلا ہے بن نثار بھائی ہے بن نثار بھائی کیا کیا پھر کسی نے زہر دغا سے پلا دیا کس نے میرے کلیجے پہ خنجر کس نے میرے کلیجے پہ خنجر کس نے میرے کلیجے پہ خنجر فرماتے تھے حسن کے بلاو حسین کو
قدم بدم یہ حکم کہ لاؤ حسین کو، بھائی کا حال زار سنا وہ حسین کو، ٹکڑے میرے جگر کے دکھا، ٹکڑے میرے جگر کے دکھا، کہہ دو کہ جلد آئیے رحلت کا وقت ہے، سن جائیے گجا کے وزیا، سن جائیے گجا کے وزیا، آئے حسین اتنے میں با چشم اشک بار، چلاتے تھے کہ آپ کی غربت کے میں، چلاتے تھے کہ آپ کی غربت کے میں نثار، شبر گلے کو چوم کے کہتے تھے بار بار، میں تم پاست گئے میرے نانا، میں تم پاست گئے میرے نانا گیا، مجھ سے زیادہ ظلم و ستم تم پا ہوئیں گے، ہم قبر میں تمہاری مصیبت پر، ہم قبر میں تمہاری مصیبت پر، بھیا تمہاری گود میں نکلے گا میرا دم، تم دو گے ہم کو غسل و کفن جب مریں گے، تم دو گے ہم کو غسل و کفن جب مریں گے، ہم ہوگا تمہارے پاس نہ کوئی بجز علم، خاتل سرانے ہوئے گا، خاتل سرانے ہوئے گا، خاتل سرانے ہوئے گا، کنجر شبت و باد مرگ بھی راہ سے سوئے گا، لاشا تمہارا گوڑا دپاما، لاشا تمہارا گوڑا دپاما، لاشا تمہارا گوڑا دپاما، کیسے چھٹے آئی ہے زینا، صدمے دل پر اٹھائی ہے زینا، خبر شے کی منائی ہے زینا، کچھ یاد مکن، کچھ یاد مکن، کہتی ہے رو کے لو کب بھائی ختم، ختم ہو گیا، فلک ستائی ہوں تم سے ملنے یہاں میں آئی ہوں، اور لوٹے کا پہلے کو لائی ہوں، بھائی کیا کیا ستم اٹھائی ہوں، شام تک ننگے، سر گئی زینا کیوں نہ پہلے، کیوں نہ پہلے، کیوں نہ پہلے، اٹھ کے دیکھو تو ایک نظر بھائی،
صدموں سے ہے جگر بھائی ہو گیا سفید بھائی. ارے جھک گئی ہے میری کمر بھائی, وعدہ پورا میں کر کے آئی ہوں. بازوں میں میرے بنی تیرا سان تھے تماشائی سارے مردوں سے لٹ ہو کی میری عزت ہو توقیر سر سے چادر چھینی ہوئی تشیر پھری بازار میں میں ہو کے اسیر پھری بازار میں میں ہو کے اسیر اور بھی کچھ سناؤ کیا بھائی اپنے بازو